پہلا قدم کسی ڈاکٹر نے اس خطے پہ ڈالا ہے، پہلے کوئی آیا ہی نہیں تھا ادھر۔ یہ بوٹ اس جگہ پہنچے گی جو کبھی ڈاکٹر نہیں جا سکے تھے۔ اس علاقے میں جہاں کھڑے ہیں، اس علاقے میں کوئی چند سال پہلے ڈاکوؤں کو رینجرز نے کلیش میں بھگایا۔ تین ڈاکنگ پوائنٹس پہ شروع کیا ہے، تین مختلف ڈاکنگ پوائنٹس الانگ دی انڈس ریور۔ ہماری کوشش ہے کہ سال کے آخر تک ہمارے پاس 8 ڈاکنگ پوائنٹس جو آلریڈی آئیڈینٹیفائڈ ہیں، مگر ہمارے آپریشنز 8 ڈاکنگ پوائنٹس تک ایکسپینڈ ہو جائیں گے۔ کسی بھی ہمارے ڈاکنگ سائٹ کے اوپر 70 سے 80 مریض روزانہ دیکھے جاتے ہیں، ٹریٹ ہوتے ہیں اور میڈیسنس فری پرووائڈ کی جاتی ہیں۔ ایک دن پہلے عام طور پر کمیونٹی موبلائزیشن ہوتی ہے، کمیونٹی کو اویئر کیا جاتا ہے کہ اگلے دن بوٹ آئے گی۔ اگلے دن ڈاکٹرز اور مڈ وائفز اور ہیلتھ کیئر ورکرز کے ساتھ یہ بوٹ آتی ہے، بوٹ ڈاک ہوتی ہے۔ یہاں پہ انیشلی رجسٹریشن ہوتی ہے مریضوں کی، ڈاکٹر سے چیک اپ، اور پھر اس کے بعد فارمیسی ہمارے پاس موجود ہے اور لیب سروسز بھی موجود ہیں، جہاں پہ ان کو اگر کوئی ٹیسٹ کی ضرورت ہے وہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے۔ جہاں موٹر سائیکل ہوتا ہے، جہاں ٹکٹر پر لانچ پر آتا ہے، وہ نقصان ہوتا ہے نا سر، گھنٹے دو تر لگ پہ ہے، بچے مر وے، بچے ہی مر وے، یعنی عورت بھی مر وے جناب۔ ایک مہینے سے یعنی 8-7 مسئلے ہوتے ہیں، مر جاتے ہیں بچے یا خواتین۔ خواتین کی مسائل ہیں، سب سے پہلے تو حمل کے دوران ان کے جو چیک اپس ہوتے ہیں وہ ہماری بورڈ کے اوپر ہوتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ان کو گائیڈ کیا جاتا ہے جو فازی ٹیکے لگنے کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمارے بورڈ کے اوپر موجود ہے۔ جب ڈلیوری کا ٹائم ہوتا ہے ہمارے پاس مڈ وائفز بورڈ کے اوپر موجود ہیں، مگر فی الحال ہم نے بورڈ کے اوپر کوئی ڈلیوری اسٹارٹ نہیں کی۔